ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کریں گے ماروی میمن نے سپیکرز ڈیموکریسی ایوارڈ جیت لیا برطانوی دارالعوام کی جانب سے پاکستانی سیاستدان اور بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئر پرسن ماروی میمن کو سپیکرز ڈیموکریسی ایوارڈ سے نواز دیا گیا برطانوی دارالعوام کے سپیکرز جان بیرکو نے اپنے بیان میں کہا کہ گزشتہ سال 8 ستمبر 2016 کو میں نے سپیکرز ڈیموکریسی ایوارڈز کے اجرا کا اعلان کیا تھا جس کا مقصد ایسی شخصیات کی نشاندہی کرنا تھا جنہوں نے معاشرے کی بہبود اور سماجی تبدیلی کے لیے کام کیا ہو یا انفرادی طور پر جمہوریت کی صحیح معنوں میں ترجمانی کی ہو اسی تناظر میں ہمیں دنیا بھر سے بہت سی عمدہ نامزدگیاں موصول ہوئیں انہوں نے بتایا کہ کمیٹی کی متفقہ رائے کے بعد میں اس اعلان کرتا ہوں کہ بڑی مسرت محسوس کروں گا کہ برطانوی دارالعوام نے پاکستانی سیاستدان ماروی میمن کو اس ایوارڈ کا پہلا حقدار قرار دیا ہے ماروی میمن پاکستانی پارلیمنٹ میں رکن قومی اسمبلی اور خواتین کی بہبود کے لیے شروع کیے گئے پروگرام بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئر پرسن ہے بی آئی ایس پی پروگرام کے تحت پاکستان میں خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے بہت کام کیا گیا ہے ماروی میمن اس ایوارڈ کے لیے نوازے جانے پر برطانوی ہاؤس آف کامنز کا بہت شکریہ ادا کیا آپ کو بتاتے چلیں ماروی میمن نے سپیکرز ڈیموکریسی ایوارڈ جیت لیا برطانوی دارالعلوم کی جانب سے پاکستانی سیاستدان اور بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئر پرسن ماروی میمن کو سپیکرز ڈیموکریسی ایوارڈ سے نواز دیا گیا ٹھیک پورا کرا